بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساری کائنات سے کہ جس پر سورج طلوع ہوتا ہے مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں کہوں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ترجمہ، اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے.